दोस्तों, मैं हूं एडवोकेट आसिम सुहेल। जैसा कि आप जानते हैं कि हालिया सैलाब की तबाहकारियों से इस मुल्क में हमारे शहरों में किस किस्म के खतरात लाहक हैं, किस तरह इंडिया अपनी इजारादारी कायम कर रहा है, किस तरह वो जब चाहता है हमारा पानी रोक लेता है। पंजाब में इस टाइम बड़े सैलाब का खतरा है। आप डेली खबरें सुन रहे होंगे कि किस तरह इंडिया ने इतना पानी छोड़ दिया है कि रावी जो है वो भी आपे से बाहर है। इसी तरह हमारे जो दरिया सतलज है, चनाब है, उनकी भी जो अपनी कैपेसिटी है उससे 10 गुना ज्यादा वो उसमें पानी आ चुका है। नाजरीन, इसकी सबसे बड़ी वजूहात जो आए रोज इन्होंने जंगलात काटे हैं और वहां पे सोसाइटियां आबाद की हैं, किस तेजी से जंगलात कट रहे हैं, इससे देखें मौसमी तगय्युरात में कितना फर्क आया है। और ये जंगलात का बेशबहा कटाव ही सैलाब को दावत दे रहा है। अभी आपने देखा होगा कि कुछ दिन पहले हालिया अभी जंग हुई तो हम कह रहे थे जी अगर इंडिया ने पानी ना छोड़ा तो हम इंडिया की ईंट से ईंट बजा देंगे, हम इंडिया को ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। अब आप देखें इंडिया ने बेपनाह पानी छोड़ दिया है। अब बताएं हम कहां पे खड़े हैं। आप देखें कि पाकिस्तान, चाइना, इंडिया ये एक ही वक्त में आजाद हुए हैं। चाइना इस टाइम कहां पे पहुंच चुका है, एज वेल एज आप इंडिया की एग्जांपल ले लें तो इंडिया अपनी आवाम के लिए बेपनाह काम कर रहा है। आप देखें कि इंडिया की टेक्नोलॉजी, इंडिया की इकोनॉमी, इंडिया के जो आप डैम की एग्जांपल ले लें कि इंडिया ने कितने ज्यादा अपने डैम बना लिए हैं कि वो आने वाले 100 साल के लिए भी वो अपना पानी स्टोर कर सकते हैं। अब देखें इंडिया कहां पे खड़ा है और हम कहां पे खड़े हैं। हमने इंडिया को देखते हुए एटम बम तो बना लिया, मगर अफसोस हमने डैम क्यों नहीं बनाए। काला बाग डैम आप देखें कि 1980 से ये तनाजा चल रहा है। काला बाग डैम में जो लोग आए, जिन्होंने नौकरियां की, नौकरियां करते हुए यहां तक कि वो अपना टेन्योर पूरा करके रिटायर होकर पेंशन ले रहे हैं, लेकिन आज तक काला बाग डैम नहीं बन सका। नाजरीन, आप सब जानते हैं ये कौन लोग थे जो कहते थे जी डैम हमारी लाशों के ऊपर बनेगा, डैम बना तो हम ये कर देंगे। यही वो मुल्क दुश्मन थे और यकीन माने अवाम के कातिल भी यही लोग हैं जिन्होंने डैम नहीं बनने दिए। और अवाम ये शुरू से ही हमेशा ऐसे लोगों की पैरोकार रही है। आप देखें कि ऐसे लोगों के पीछे अवाम खड़ी हो जाती है। मैं तो कहता हूं जिस दिन अवाम ने गलत लोगों के, ये चोर और डाकू जो सियासतदान हैं, जो करप्ट हैं, जिस दिन अवाम ने इनके गिरेबान पकड़ना शुरू कर दिए कि हमारे बच्चे तो डे बाय डे कर्जदार होते जा रहे हैं और तुम्हारे बच्चे इतने अरबपति कैसे बनते जा रहे हैं, उस दिन इस मुल्क में खुशहाली आएगी, उस दिन इस मुल्क की सूरत हाल चेंज होगी। मैं ये जब लोगों को मरता हुआ, लोगों के घर तबाह होता हुआ, खवातीन को चीखता हुआ, बच्चों को चिल्लाता हुआ, लोगों को मलबे तले दबता हुआ देखता हूं तो यकीन माने दिल खून के आंसू रोता है। कुछ बातें इतनी तलख है कि जो कि हमें नहीं करनी चाहिए। मैं तो कहता हूं काश हमारे आला हुकाम, हमारी एजेंसीज, हमारी स्टैब्लिशमेंट, काश उन लोगों को जो ये कहते थे जी डैम हमारी लाशों पे बनेगा, काश उन लोगों को जिंदा गोलियां मार के और डैम के नीचे दबा के आज डैम बनाए होते तो आज जितना इंडिया ने पानी छोड़ा है आप यकीन माने वो हमारे डैमों में जमा हो जाता और हमें अरबों डॉलर का फायदा होता। इससे हमने क्या करना था, हमारे जो सहरात है वहां पे हमने हरियाली ले आनी थी, उनको हमने जेरे आब काश लाकर उनमें बड़ा हम काम कर सकते थे। लेकिन अफसोस हमारे आला काम ने इसके लिए कुछ न किया कि जो लोग कहते थे जी डैम हमारी लाशों पे बनेगा, काश उनकी लाशें गिराई होती और डैम बनाए होते तो आज देखें पाकिस्तान कहां पे होता कि हमने एटम बम तो बना लिया, एटम बम बना के हम कहते नहीं हम दुनिया में बहुत आगे हैं। आप देखें कि डैम बना के हम दुनिया में, बल्कि बैकवर्ड कंट्रीज में भी देखें हम कितना पीछे रह चुके हैं। आपके साथ चाइना है, चाइना ने देखे इतने डैम्स बनाए कि आप देखें उन्होंने अपनी बिजली फ्री कर दी है। और हम अक्सर फेसबुक पे ऐसे लगे होते हैं ना कि हमने अगर इस्त्री लगानी होता है एक फ्रिज बंद करते हैं जी बिजली का बिल हम अफोर्ड नहीं कर सकते। तो हम देखें इंडिया, चाइना, दूसरे ममालिक देख लें बिजली में कहां खड़े हैं और हम कहां खड़े हैं। नाज़रीन, सैलाब की सबसे बड़ी वजह ये जो जंगलात का फौरी काटे जाना, तेजी से काटे जाना, टिम्बल माफिया, ये कौन है आप यकीन माने, वो कहते हैं ना ये जो नामालूम है आवाम को सब मालूम है। ये जो माफियाज हैं जो दरख्तों पे दरख्त काट रहे हैं, अरबों रुपए इकट्ठा करने की खातिर अवाम के साथ कितना जुल्म कर रहे हैं, ये टिम्बल माफिया वही हैं जिन्होंने जंगलात काटे हैं और ये सैलाब को उन्होंने दावत दी है। क्योंकि ना ये जंगलात काटे जाते, ना ये सैलाबी रेले आते,
نہ پہاڑ بہ جاتے اور نہ ہی یہ بادلوں کا پھٹنا جو اوپر سے پانی کا یہ اتنے ایشوز ہوتے۔ بھارت دیکھیں کہ جب چاہتا ہے آبی جارحیت کرتا ہے، جب چاہتا ہے ہمارا پانی روک لیتا ہے، جب چاہتا ہے ہمارا اتنا پانی چھوڑ دیتا ہے، لیکن ایک چیز ذہن میں رکھیں، وہ اپنی عوام کے ساتھ مخلص ہے، اپنی عوام کے لیے کام کر رہا ہے۔ عرصہ دراز سے حکومتیں آتی رہی ہیں، جاتی رہی ہیں، آپ دیکھیں ہم نے حکومتوں کو کیسے سپورٹ کیا، سے 50 سال تک لے لیں، کس علاقے میں کن کی حکومت رہی ہے۔ اگر ڈیم نہیں بنے تو یہ ذمہ دار یہ لوگ ہیں کہ اگر یہ 30-40 سال حکومتیں کر کے بھی ڈیم نہیں بنا پائے تو آگے جا کے یہ کیسے آپ امید رکھتے ہیں کہ یہ عوام اور اس ملک کی بہتری کے لیے کچھ کریں گے۔ آپ یہ دیکھیں نا کہ بھارت اپنے عوام کے لیے کتنے ڈیم بنا رہا ہے، اس کے برعکس ہم اپنی عوام کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ گزشتہ 10-20 سال پہلے کے بل اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں وہ نیلم ڈیم، فلاں سرچارج، فلاں چارج، وہ آپ کے وہ بلوں میں لگتے رہے۔ آج وہ کدھر ہے ڈیم؟ کہاں گئے وہ ڈیم جس کا عوام سے پیسہ بھی بٹورتے رہے اور کسی قسم کا کوئی ڈیم عوام کو مہیا نہیں کیا؟ وہی پرانے ڈیم ہمارے پاس جو 3-4 بنے ہوئے ہیں، آج بھی انہی کے اوپر چل رہے ہیں اور جو ویسے بھی ایکسپائر ہونے والے ہیں۔ تو اب انہی ڈیمز کو لے کے ہم چل رہے ہیں۔ آنے والی صورتحال بڑی خطرناک ہے۔ اب جیسے دیکھیں 3rd World War اگر ہوتی ہے تو یہ پانی کے اوپر ہوگی، اور پانی کے اوپر ہوتی ہے تو یہ انڈیا اور پاکستان سے سٹارٹ ہوگی۔ اب دیکھیں انڈیا پانی پر اپنی اجارہ داری حاصل کر چکا ہے۔ اب گزشتہ 3-4-5 سال میں دیکھ لیں کہ آپ پنجاب کے جو دریا تھے، چناب ہے، ستلج ہے، راوی ہے، بیاس ہے، جو بھی تھے، آپ دیکھیں وہ کس طرح خشک سالی کا شکار رہے ہیں، کس طرح کسانوں کو فصلیں اگانے میں مشکلات درپیش نہیں ہیں، کس طرح ہماری اناج میں کمی ہوئی ہے، اور اب کس طرح انڈیا نے اپنی اجارہ داری دکھاتے ہوئے ہمارے اوپر پانی چھوڑ دیا ہے۔ ہم سب کے لیے المیہ ہے۔ کوئی بھی پاکستان کا باشعور انسان اب یہ سوال کرتا ہے کہ آخر ہم نے ایٹم بم تو بنا لیا اور آخر ہم نے یہ ڈیم کیوں نہیں بنائے۔ اور اب دیکھیں پنجاب ڈوبنے جا رہا ہے۔ پنجاب کے بہت سے علاقے بہت بڑے خطرے سے دوچار ہیں، اور اب تک پنجاب کے بے پناہ علاقوں میں اتنا پانی آ چکا ہے کہ آپ کے تصور میں بھی نہیں ہوگا۔ میڈیا کچھ چیزیں نہیں دکھاتا تاکہ عوام میں افراتفری پیدا نہ ہو، لیکن صورتحال انتہائی خراب ہے۔ اب دیکھیں بنیر اور سوات میں جو کلاؤڈ برسٹ تھا وہ ٹھیک ہے، وہ ساری چیزیں ہوئی ہیں، یہ موسمی تغیرات ہیں، یہ آگے جا کے واضح ہو جائے گا کہ ایسی کون سی طاقتیں ہیں جو ان چیزوں کا استعمال کر رہی ہیں۔ آپ دیکھیں کچھ ملک، ہمارے دشمن ملک بھی ہم کہہ سکتے ہیں، وہ موسمی تغیرات پر قابو پا چکے ہیں، اور اسلام یہ بھی کہتا تھا کہ ایک وقت آئے گا، دجال آئے گا، دجال کے ہاتھ میں ساری طاقتیں ہوگی، وہ جب چاہے گا بارش ہوگی، جب چاہے گا ایسے ہوگا، جب چاہے گا ایسے ہوگا۔ تو ہماری کئی دشمن طاقتیں ان چیزوں پر قابو پا چکی ہوئی ہیں۔ وہ آہستہ آہستہ یہ آپ کو سب سمجھ آ جائے گی کہ یہ ساری کیا چیزیں ہو رہی ہیں، کس طرح ہو رہی ہیں، کون ان چیزوں کو ہینڈل کر رہا ہے۔ تو جہاں پہ ہم یہ سیلاب کی صورتحال ڈسکس کرتے ہیں تو ناظرین یہ دیکھیں، یہ ایک طرف انڈیا کے پہاڑ ہیں، دوسری طرف آپ دیکھیں پاکستان کے پہاڑ ہیں۔ آپ انڈیا کی سائڈ پہ کہیں پہ بھی دیکھ لیں کہ ان کے پہاڑوں پہ کتنے جنگلات ہیں، کس قدر درخت ہیں، ویئر ایز یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ پاکستان کے پہاڑ دیکھیں بالکل اجاڑ ہے، بالکل گنجے ہوئے ہیں۔ اب یہ گنجے کیوں ہیں؟ یہ سارے درخت جو ہمارا مافیا ہے درخت کاٹتے ہیں اور بڑے پیمانے پر اس کا زر مبادلہ یعنی اس کا پیسہ کماتے ہیں، اور آپ دیکھیں کہ ہمارے جنگلات خالی ہوتے جا رہے ہیں اور کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ عوام جو ہے یہ بڑی بے حس ہے، یہ اپنی باری کا انتظار کرتی ہے۔ آپ دیکھیں پاکستان میں بہت سے واقعات ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں پہ ایک بندے پہ ظلم ہو رہا ہے تو باقی دیکھیں لوگ ایسے خاموش کھڑے بے جان، جیسے میں ان کو مردہ کہتا ہوں، جیسے مردے کھڑے ہوتے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں اور وہ اپنی باری کا انتظار کرتے ہیں۔ تو آپ کو بڑی ایسی جگہوں پہ ایسے سین نظر آ جائیں گے، ویئر ایز آپ جیسے دوسرے ملکوں کی اگزامپل دیتے ہیں، جیسا کہ آپ یورپ چلے جائیں، دوسرے ملک چلے جائیں، وہاں پہ اگر کسی کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے تو دوسرے لوگ ہاتھ پکڑ لیتے ہیں کہ بھئی یہ تم کیا کر رہے ہو۔ یہاں پہ ایسا نہیں ہے، یہاں پہ جو بھی ہو رہا ہے سب لوگ خاموش تماشائی ہیں اور چپ کر کے دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ ناظرین اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو اپڈیٹ بھی دیتا چلوں کہ اب ہونے کیا جا رہا ہے۔ دریائے ستلج، چناب اور راوی میں پانی کی سطح انتہائی تیزی سے اوپر جا رہی ہے۔ آج 29 اگست 2025 اب چند گھنٹے فیصلہ کن ہے۔ ایک لمحے کی غفلت یقیناً ہمارے لیے بہت نقصان کا باعث بنے گی۔ آپ دیکھیں کہ وہ لوگ جن کے ہاں پانی آیا ہے اور جن کی شاپ بیسمنٹ میں ہے یا جن کے گھر زمین کے ساتھ ہیں یا تھوڑے سے نیچے ہیں،
ان کے گھروں میں جب پانی گیا ہے، ان کا فرنیچر، ان کی چیزیں، یہ چیزیں جب دیکھتے تو دل خون کے آنسو ہوتا ہے کہ کاش ہماری حکومت ہوش کے ناخن لیتے ہوئے بر وقت اقدامات کیے ہوتے، کاش ہم نے یہ ڈیم بنائے ہوتے، کاش ہم نے ایسی چیزیں کی ہوتی تو آج پاکستان بننے کے 75 سال بعد بھی ہم اس طرح ذلیل و خوار نہ ہو رہے ہوتے۔ لہٰذا PDMA پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی دریا ستلج، راوی اور چناب میں کئی مقامات پر اونچے درجے کے سیلاب کا الٹیمیٹ کیا ہے، جس میں قصور، اکاڑا، بہاول نگر، بہاولپور، لودرا، مظفر گڑھ، رحیم یار خان، سیالکوٹ، گجرانوالا، خانیوال، جنگ، صرف انہی علاقوں میں 3 سے 4 کروڑ لوگ متاثر ہوں گے۔ اگر یہ پانی ان کے آ جاتا ہے تو یہ بہت بڑے پیمانے پر تباہی ہوگی اور یہ یقیناً یہ لوگ اس میں بہت زیادہ متاثر ہوں گے۔ موجودہ اعداد و شمار کے مطابق دریا چناب میں بہاؤ 5,50,000 سے 6 لاکھ کیوسک تک جا سکتا ہے، جو کہ ایک بہت ہی خطرناک سچویشن ہے۔ راوی میں 2 لاکھ کیوسک تک پانی جا سکتا ہے۔ اسی طرح دریا ستلج میں 1,95,000 کیوسک تک پانی جا سکتا ہے۔ حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق لوگوں کے مویشی، گھر، لوگوں کی جانیں، لوگوں کے بچے، افراد، ہلاکتوں کی تعداد ہزاروں تک پہنچ چکی ہے اور بے پناہ مالی نقصان جس کا بھی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ تو اس ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے عوام کو احتیاط کا مظاہرہ بھی کرنا چاہیے۔ جیسے وہ کہتے ہیں جیسی رعایا ویسے حکمران، اس میں حکومت عوام کو بے پناہ الرٹ کر رہی ہے کہ وہ احتیاط کریں۔ آپ دیکھیں کہ لوگ سیر و تفریح کے لیے جا رہے ہیں، ابھی بھی 15 دن پہلے لوگ کدھر ہیں جی، ناردرن ایریاز میں سیر کے لیے جا رہے ہیں، مری میں پروگرام بن رہے ہیں، وہاں پہ جا رہے ہیں۔ اب دیکھیں پورے ملک میں سیلاب کی صورتحال تشویشناک ہے، لیکن لوگوں کو اپنے گھروں میں بیٹھنا چاہیے۔ یہاں پہ منع کرنے کے باوجود یہ دیکھیں لوگ کس طرح ریکریشن یہاں پہ انجوائے کرنے آئے ہوئے ہیں، یہاں پہ سیر و تفریح کرنے آئے ہیں، سیلاب دیکھنے کے لیے پہنچے ہوئے ہیں کہ دیکھیں یہ قوم کس طرف جا رہی ہے، یہ قوم کی سائیکو کیا ہے۔ بجائے کہ لوگوں کو ادویات، لوگوں کی مدد کریں، لوگوں کو ڈوبنے سے بچائیں، کسی کے اوپر رحم کریں، بجائے کہ ایک کمپین چلا کے اناج اکٹھا کریں، ڈونیشن اماؤنٹ اکٹھی کریں، یہ اکٹھی کر کے سیلاب زدگان تک کھانا پہنچائیں، ان کے پانی پہنچائیں۔ دیکھیں عوام یہاں پہ انجوائے کرنے پہنچی ہوئی ہے اور لوگوں کو ڈوبتے ہوئے، لوگوں کے مویشیوں کو ڈوبتے ہوئے دیکھیں کہ اکثر لوگ وہاں پہ سیلفیاں لے رہے ہیں، اپنی وہ جو ہوتی ہے ویلاگ کر رہے ہیں اور لوگوں کی وہ ویڈیو بنا رہے ہیں۔ تو ہم دیکھیں ہم کدھر جا رہے ہیں، ہمارا معاشرہ کس طرف جا چکا ہے۔ بیسیکلی لوگوں میں اخلاقیات کی بہت کمی ہے، لوگوں میں اخلاقی تعلیم ڈے بائی ڈے بہت کم ہوتی جا رہی ہے۔ یہ میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں، ابھی رائے گنج میں یہ آپ نے وہ ایک 2 بھائیوں کا واقعہ سنا ہوگا کہ ایک کیلے فروش نے اپنے بدماش دوستوں کو بلا لیتے، وہ اب بلوں سے انہوں نے 2 بھائیوں کو مار مار کے انہوں نے ہلاک کر دیا۔ وہاں پہ 5 10 15 20 لوگ کھڑے ہوں گے، وہ کیا مردہ لوگ تھے؟ کیا انہوں نے بیچ بچاؤ نہیں کروایا؟ کیا وہ ظلم ہوتے دیکھ کر اس طرح چھپ رہے، وہ ویڈیو بناتے رہے؟ آپ سوچیں کہ کتنا شفاف معاشرہ ہے۔ وہ جو 2 لوگ تھے جنہوں نے قتل کیا وہ تو قاتل تھے ہی، انہوں نے تو غلط کیا۔ وہ جو لوگ وہاں پہ کھڑے ہو کے دیکھ رہے تھے، آپ یقین مانیں وہ بھی اتنے ہی مجرم ہیں جتنے وہ 2 مجرم تھے، کیونکہ انہوں نے ظلم ہوتا وہ اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اس کو روکا نہیں۔ اس میں دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کوئی ایک بھی مرد نہیں تھا، اگر وہ مرد ہوتا تو یقیناً کسی ایک کا بلہ پکڑ لیتا اور وہ 2 نوجوان لوگوں کو مرنے سے بچا لیتا۔ جسٹ آپ ایک لمحے کے لیے امیجن کریں، وہ دونوں آپ کے بیٹے بھی ہو سکتے تھے، وہ دونوں آپ کے سکے بھائی بھی ہو سکتے تھے۔ تو ایشو اتنا نہیں تھا جتنا اس شفاف معاشرے نے اس کو ہونے دیا۔ وہ لوگ جو 2 تھے وہ تو قاتل تھے ہی، جتنے لوگ وہاں پہ موجود کھڑے خاموش تماشائی تھے وہ بھی اتنے ہی قاتل ہیں۔ تو اس حساب سے میں کہتا ہوں کہ دیکھیں یہ قوم اب ہجوم بنتی جا رہی ہے، یہ ظلم اور زیادتی کو دیکھ کے چپ رہتے ہیں اور اپنی باری کا خاموشی سے انتظار کرتے ہیں۔ لہٰذا میری عوام سے، اعلیٰ حکام سے تو گزارش ہے کہ خدا کے لیے ہوش کے ناخن دیں۔ جہاں پہ اتنی فضولیات ہم چیزیں کر رہے ہیں، ہمیں عوام کے لیے سب سے پہلے ڈیم بنانے ہوں گے، جس سے نہ صرف ہمارے ملک بجلی سستی ہوگی، ہمارے ملک میں خوشحالی آئے گی، ہمارا ملک بہت بہتر ہو جائے گا اور دوسرے ملکوں کی نسبت ہم بہت آگے نکل جائیں گے۔ آپ لوگوں کو اللہ کا واسطہ ہے اپنی عوام کے لیے کسی طرح ڈیم بنائیں تاکہ ہم آئندہ آنے والے سالوں میں اس سنگین صورتحال کا سامنا
نہ کریں۔ دوسرا میں اپنی عوام سے بھی گزارش کرتا ہوں، جہاں پہ حکومت نے جانے سے منع کیا ہے ایسے مقامات پر جانے سے گریز کریں، اپنی جان کے دشمن مت بنیں، اپنے گھر والوں اور اپنے خاندان کی خاطر اچھے کاموں میں آگے آئیں، لوگوں کی جہاں تک ممکن ہو سکے مدد کریں، اپنی حیثیت کے مطابق جتنا ہو سکے لوگوں کے کام آئیں، جتنا ہو سکے لوگوں کی مدد کریں، یہی زندگی ہے۔ میں سب سے پہلے اپنے ملک پاکستان، اس کے بعد اپنی عوام اور حکومت کے لیے دعا گو ہوں کہ یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، وہ راستہ جو تجھے پسند ہے، اور ہم پہ اپنا فضل نازل فرما۔ اور جن لوگوں کی سیلاب میں اموات ہوئی ہیں یا جن کا کوئی مالی یا جو بھی نقصانات ہوئے ہیں، اے اللہ تعالیٰ تو ہی ان پہ رحم کرنے والا ہے، تو ہی ان کی بخشش کرنے والا ہے۔ یقیناً دل خون کے آنسو ہوتا ہے، لیکن ہم لوگ مجبور ہیں کہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہاں، ہم اپنی آواز ضرور اٹھاتے ہیں، تو ہمیشہ ہمارے ساتھ رہیں۔ مزید اس طرح کی انفارمیٹیو معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور دیے گئے نمبر پر آپ کسی بھی وقت رابطہ کر سکتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔